अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप? ठीक ठाक हैं? मैं मोहम्मद जहाँ से बकबर एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जी हम बात करेंगे आपसे फ़ॉरगिवनेस के ऊपर, माफ़ कर देने के ऊपर। अब लफ़्ज़ तो बड़ा सिंपल सा है, माफ़ कर देना, फ़ॉरगिवनेस करना, ठीक है ना? अब हम बचपन से इसके बारे में सुनते आ रहे हैं कि माफ़ कर देना चाहिए किसी की गलती को, इग्नोर करना चाहिए किसी की गलती को, ठीक है? दिल साफ़ रखना चाहिए। ये इस्लामिक तौर पे भी हम सुनते आ रहे हैं, लेकिन आजकल के दौरे हाज़िर में अगर इसको अप्लाई करना हो, इसकी प्रैक्टिस करनी हो, तो हम कैसे इसको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करें, ठीक है? इस हैबिट को कैसे अपनाएँ, फ़ॉरगिवनेस को कैसे अपनाएँ, ठीक है? वैसे तो इस्लामी तौर पे हर चीज़ लिखी हुई है अब, लेकिन डेफ़िनेटली हम ज़िंदगी में इतने बिज़ी हैं कि हम इन चीज़ों पे अमल नहीं करते। अगर थॉरोली हमारी टोटली इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुज़रे, हम कुरान मजीद को फ़ॉलो करें, अहादीस को फ़ॉलो करें, तो फिर ह हमारी ज़िंदगी पीसफुल हो जाए, ठीक है ना? हम ज़िंदगी में बड़े पुरसुकून रहें, लेकिन ज़िंदगी की मसरूफ़ियत इतनी हैं, हमारी जो सोशल लाइफ़ की रिक्वायरमेंट, पर्सनल लाइफ़ की रिक्वायरमेंट, प्रोफ़ेशनल लाइफ़ की रिक्वायरमेंट की वजह से हमारी ज़िंदगी की इतनी मसरूफ़ियत हो गई है कि हम इन चीज़ों पे फ़ोकस नहीं करते। हम जस्ट नमाज़ पढ़ रहे होते हैं और नॉर्मल ज़िंदगी हम गुज़ार रहे होते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ है कि इससे हमारी ज़िंदगी 180 डिग्री चेंज हो सकती है। हमारी पीस ऑफ माइंड आ सकता है। हमारा माइंड पीस में आ सकता है। हमारी ज़िंदगी जो है वो पीसफुल हो जाएगी अगर हम इस क्वालिटी को प्रैक्टिस कर लें और अपना लें फ़ॉरगिवनेस को। अच्छा, यहाँ पे ना मैं 2 आपको जो है ना वो टेक्नीक्स बताऊँगा कि आप इस क्वालिटी को कैसे डे टू डे लाइफ़ में प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये आपकी पर्सनैलिटी का पार्ट बन जाएगी और लेटर ऑन आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा। नंबर 1 जी, आप डेली जब घर से निकलते हैं, कोई शॉप में जाता है, कोई बिज़नेस ऑफ़िस में जाता है, कोई जॉब पे जाता है, ठीक है ना? तो आप ये माइंड में रखें कि मैंने कोई 2 से 3 चीज़ें रास्ते में से हटानी हैं, जो ईंट हो सकती है, कोई रैपर हो सकता है, कोई छिलका हो सकता है, उसको हाथ से पकड़ के कर दें या पाँव से साइड पे कर दें। माइंड ये होना चाहिए कि यार मैंने 2 से 3 चीज़ें ऐसी साइड पे करनी है रास्ते में चलते हुए, ताकि इससे किसी को नुकसान ना हो जाए, कोई ठुड्डा लग के ना गिर जाए किसी पत्थर से, या कोई स्लिप ना हो जाए, कोई स्लिप ना हो जाए किसी छिलके से, ठीक है ना? कोई फ्रूट का छिलका गिरा हुआ है, आप उसको बेशक हाथ से नहीं कर सकते, पाँव से कर दें, इसको एक साइड पे कर दें, ठीक है ना? ये आपका माइंड होना चाहिए, आपने उससे होके नहीं गुज़रना, ठीक है ना? ये आप माइंड में रखें कि जितनी आपकी कैपेसिटी है, ठीक है ना? मैं नहीं कह रहा कि आप पूरा कूड़ा करकट का जो ढेर है वो उठा के साइड पे रखें, ठीक है ना? जितनी आपकी कैपेसिटी है, आप 2 से 3 जो है ना वो चीज़ें रास्ते में से साइड पे करें, ठीक है ना? इससे होगा क्या? ठीक है ना? इससे आपके माइंड की और आपके दिल की प्रैक्टिस होगी दूसरों के लिए केयर की, ठीक है ना? क्योंकि आप जो ये एक्ट कर रहे हैं, ये इसलिए कर रहे हैं, इसका एक इस्लामी पहलू भी है कि सफ़ाई निस्फ़ ईमान है, ठीक है ना? हमें जो है साफ़-सुथरा रखना चाहिए, अपनी एनवायरनमेंट को, खुद भी साफ़ रहना चाहिए, ठीक है? लेकिन इसका जो मेन क्रिटिकल पॉइंट है कि आप दूसरों की केयर का एलिमेंट आपके दिल में होगा, ठीक है ना? कि यार इससे कोई बंदा स्लिप ना हो जाए, किसी को ठोकर ना लग जाए। जब आप दूसरों के मामले में केयर करेंगे, तो डेफ़िनिटली लेटर ऑन जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि आप लोगों की छोटी-छोटी गलतियों को माफ़ करना शुरू कर देंगे, ठीक है ना? लाइक अगर देखें कि कोई आपको अननेसेसरी हॉर्न देता है, कोई अननेसेसरी कोई हूटिंग कर देता है, कोई अननेसेसरी आप पे कोई पानी गिरा देता है, कोई इस तरह की बात कर देता है, आप उसको माफ़ करना शुरू कर देंगे। क्योंकि ऑलरेडी आपके दिल की और माइंड की प्रैक्टिस हो चुकी होगी, छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर करने की और ये जो और केयर करने की। क्योंकि आपने प्रैक्टिस की, वो जो रास्ते में चलते हुए 3 या 2 चीज़ों को डेली आप साइड पे कर रहे थे, माइंड को आपने ट्रेंड किया कि यार मैंने लोगों की केयर करनी है, कोई ठुड्डा लग सकता है किसी को, कोई ठोकर खा सकता है, कोई स्लिप हो सकता है, ठीक है? एक तो ये है जी। दूसरा आपने क्या करना है जनाब, आपने लोगों से जब भी आपने मिलना है, सलाम लेनी है, ठीक है ना? आपने आपने चेहरे पे स्माइल रखनी है,
ٹھیک ہے. آپ نے اسمائل کے ساتھ لوگوں سے ملنا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ نے بالکل فوکس کے ساتھ سلام لینی ہے, اور اس کی آنکھوں میں دیکھ کے آپ نے اس کو احساس دلانا ہے جی کہ میں بڑا خوش ہوں آپ سے مل کے. مجھے یہ ویسے بھی اسلامک طور پہ بھی دیکھا جائے, اخلاقی طور پہ بھی دیکھا جائے, جس سے آپ ملیں تو آپ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے سلام لیں, اور اس کی طرف دیکھ کے آپ کو خوشی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے نا, جس کو آپ ملنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جو آپ کی انٹریکشن میں آتا ہے, جو آپ کو ملتا ہے, جو آپ کے پاس ہے, جس سے آپ کا رابطہ ہے, کوئی بزنس ہے, کوئی شاپ پہ آتا ہے, تو آپ اس کو وارملی ملیں, ٹھیک ہے نا. اس سے بڑا امپیکٹ آئے گا. اس سے یہ ہے کہ آپ میں خوش اخلاقی کی ایک ہیبٹ پیدا ہوگی, ایک پریکٹس ہوگی خوش اخلاقی کی, ٹھیک ہے نا. جب آپ چہرے پہ اسمائل لائیں گے, یہ آپ کی ہیبٹ بنے گی, آپ کا دل نرم ہوگا, ٹھیک ہے نا. بیسیکلی یہ فورگیونیس کو اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے, یہ آپ کے دل کا سخت ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے, کہ آپ کسی کو معاف نہیں کرتے, آپ کا دل بڑا سخت ہے, آپ کا دل نرم نہیں ہے. جو میں نے پہلی آپ کو ٹیکنیک بتائی کہ رستے میں یہ 2 سے 3 چیزیں آپ سائڈ پہ کریں, وہ بھی اس کی یہی پریکٹس ہے کہ آپ کا دل نرم ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کا احساس کرتے ہیں, کیئر کرتے ہیں, یار کوئی ٹھوکر کھائے گا, کوئی سلپ ہوگا, کسی کو نقصان ہوگا. جب آپ کسی کو خوش اخلاقی سے ملیں گے تو یہ بھی ایک انڈیکیشن ہے کہ آپ کا دل نرم ہے, کیونکہ لوگوں کے چہروں پہ کبھی سمائل آتی نہیں ہے, لوگوں کے چہرے سیریس رہتے ہیں. اتنی پریشانیاں مشکلیں ہیں زندگی میں, اور پریشانیوں میں لوگ رہتے ہیں, لوگ ہنستے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. تو آپ دیکھیں اس میں کون سا کوئی کاسٹ آتی ہے, اس میں کون سا کوئی آپ کا خرچہ آتا ہے, کہ آپ اگر ویسے تو آپ نے ملنا ہے لوگوں سے, آپ ایک سوشل زندگی میں رہ رہے ہیں, ڈیلی آپ کا سینکڑوں لوگوں سے رابطہ پڑتا ہے, کسی کا 10 سے پڑتا ہوگا, 20 سے پڑتا ہوگا. تو آپ اگر جس سے انٹریکشن کرتے ہیں, آپ اسے سلام لے کے چہرے پہ اسمائل دیں, گرم جوشی سے ملیں. اس سے آپ کا دل نرم ہوگا, ٹھیک ہے نا. آپ کی دیکھیں گے کچھ عرصے بعد, اور یہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے ود کانشیس مائنڈ کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. کانشیس مائنڈ کے ساتھ اگر آپ کریں گے تو آپ کے سب کانشیس مائنڈ کے 2 حصے ہوتے ہیں. ایک آپ کا کانشیس مائنڈ ہوتا ہے, جو کہ آپ کی ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کی جو نارمل روٹین کی, کہ آپ کس کو دیکھتے ہیں, کدھر جاتے ہیں, رستہ کدھر ہے, ٹھیک ہے نا, کیا کام کر رہے ہیں آپ, یہ کانشیس مائنڈ ہوتا ہے. ایک آپ کا ہے سب کانشیس مائنڈ, جو آپ کا بیک اینڈ پہ میموری ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. سب کانشیس مائنڈ ہوتا ہے کہ جو آپ اس کو پریکٹس کرواتے ہیں, اس کی تربیت کرتے ہیں. آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں اب ایک چیز پڑی ہوئی ہے کہ یار میں اگر اس کو ہاتھ لگاؤں گا نا تو مجھے یہ چیز جلائے گی. تو یہ سب کانشیس مائنڈ نے یہ ایکسپیرینس کیا ہوا ہے ماضی میں, کہ میں نے اس چیز کو ہاتھ لگایا, مجھے جس نے جلایا, یا اس چیز کو میں ہاتھ لگاؤں گا تو یہ مجھے کرنٹ کرے گا, کیونکہ یہ ماضی کے ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ ہیں. بیسیکلی وہ آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے سب کانشیس مائنڈ میں. تو کچھ عرصے بعد آپ کے سب کانشیس مائنڈ کی ٹریننگ ہو چکی ہوگی ان 2 جو ٹیکنیکس کی پریکٹس کر کے, اور وہ آپ کو انڈیکیشن دے گا, آپ کو سگنل دے گا کہ بھائی میں نے اس کو معاف کرنا ہے. کیوں؟ میں لوگوں کی کیئر کرتا ہوں, میں لوگوں کا احساس کرتا ہوں, میں لوگوں کو خوش ہو کے ملتا ہوں. تو میں نے چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو معاف کرنا ہے, میں نے اگنور کرنا ہے, میں نے موو آن ہونا ہے. تو یہ آپ کی زندگی میں بہت زیادہ بہتری آئے گی, اور آپ دیکھیں گے کچھ عرصے بعد آپ کی جو ہے نا پیس آف مائنڈ آنا شروع ہو جائے گا, ٹھیک ہے نا. کیونکہ یہ اننیسیسری ہم نے اندر گرجز رکھے ہوئے ہیں, ہم لوگوں کو معاف نہیں کرتے, ٹھیک ہے نا. اینگر لے کے چلتے ہیں, دکھ لے کے پھرتے ہیں, کیونکہ یہ ہماری پریکٹس نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. وہ ہمارے مائنڈ کو آکوپائی کرتا ہے, تو ہم پھر ہر بندے کو ایک ہی جیسا ڈیل کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہوگا کچھ لوگوں کی پرسنالٹی یہ بن جاتی ہے کہ یار یہ غصے والا آدمی ہے, ٹھیک ہے نا. کیوں بنتی ہے؟ کیونکہ جب اس کا مائنڈ آکوپائی ہو چکا ہوتا ہے, اس وجہ سے دل سخت ہو چکا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ ہر بندے کو ایک جیسا ڈیل کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے کانشیس مائنڈ کے ساتھ یہ ایفرٹ کرنی ہے, اور یہ 2 ٹیکنیک جو میں نے بتائی ہیں ویری سمپل. آپ جب گھر سے نکلیں 2 سے 3 چیزیں رستے میں سے سائڈ پہ کریں, ٹھیک ہے نا, تاکہ اور ٹھیک ہے جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے. اور نمبر 2 میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جس بندے سے آپ ملیں اس کو خوش اخلاقی کے ساتھ اور وارملی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ملیں, ٹھیک ہے. اور اس سے آپ کچھ عرصے کے بعد جب آپ کی پریکٹس ہو جائے گی, آپ کا دل نرم ہوگا, اور آپ لوگوں کو معاف کرنے لگیں گے, آپ کی ہیبٹ ڈیولپ ہو جائے گی, اور آپ کی زندگی میں بہت پیس آف مائنڈ آئے گا, پیس آئے گا, ہیپینس آئے گی, جس کا آپ کو دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور آخرت میں بھی فائدہ ہوگا. تھینک یو ویری مچ.